بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا اللہ تبارک تعالیٰ کا بے پناہ کرم ہے، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے آج ہمیں یہاں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خصوصی شان کی نسبت سے جمع فرمایا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو، کہنے کو اور سننے کو قبول فرمائے، دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبق بنائے۔ معزز سامعین کرام، آج پوری دنیا میں اور پورے عالم میں مسلمان بڑی عجیب و غریب حالت سے گزر رہا ہے۔ تھوڑا بڑھانے بولو،
جتنے الزامات مسلمان قوم پر لگ رہے ہیں، اتنے الزامات کسی اور قوم پر نہیں لگ رہے ہیں، اور ان حالتوں کا سامنا امت مسلمہ کر رہی ہے، اس امت کے علاوہ دنیا کی کوئی اور قوم ہوتی اور کوئی نسل ہوتی اور ایسے حالات اس پر آتے، کبھی کی اس کا نام و نشان مٹ چکا ہوتا. چونکہ ہماری نسبت سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، اور اللہ تبارک تعالی کی خاص مہربانی اس امت پر ہے. اس لیے اس امت کو بگاڑنے والے بگڑ گئے، مکر کرنے والے، زجر کرنے والے، فریب کرنے والے، ان کا منہ کالا ہو گیا، سیاہ ہو گیا، تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے. ان کی کوششیں نہ کل کامیاب تھیں نہ آج کامیاب ہوں گی، نہ قیامت تک یہ کامیاب ہو پائیں گے. مصنوعی قرآن لائے، مدارس عربیہ پر دہشت گردی کا لیبل لگائیں، پگڑی اور داڑھی کو عنوان بنائیں، قرآن کریم کی آیتوں کا انتخاب کر کر دہشت گردی اس سے جوڑیں، حجاب اور پردے کو موضوع بحث بنائیں، عورت کے حقوق کے بارے میں غلط ملط کریں، کہیں ان کو کامیابی نہیں ملے گی. اور جتنا دبائیں گے اللہ تبارک تعالیٰ اس امت کی شان کو اتنا ہی اونچا کرے گا. ایک بابری مسجد کو شہید کیا اللہ تبارک تعالیٰ نے سرزمین ہند کے اندر، ہزاروں مساجد اس کے بعد تعمیر ہو گئی. نہ مسجدوں کو ختم کر سکتے ہیں، نہ مدارس کو ختم کر سکتے ہیں، نہ حق کا نام و نشان مٹا سکتے ہیں، لیکن پھر بھی بہت حالات کا یہ امت سامنا کر رہی ہے، اور اس وقت ضرورت ہے آپسی اختلافات کو بھلا کر مطلب مشرب مقصد فکر کے اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر کلمہ طیبہ کی نسبت سے ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کر سارے مسلمان اپنے دشمن کا مقابلہ کرنا، یہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ تعلوم یومن اس نے فرقہ باطلہ کی تردید کے لیے الگ الگ شعبے بنا رکھے ہیں. تحفظ ختم نبوت کا ایک شعبہ ہے، رد موضوعیت کا ایک شعبہ ہے، رد رضا خانیت کا ایک شعبہ ہے، رد غیر مقلدیت کا ایک شعبہ ہے. دارالعلوم جن مقادب فکر کو اور جس طریقہ کار کو سنت کے خلاف سمجھتا ہے اس کے خلاف ایک محاذ، ایک فوج وہ تیار کر رہا تھا اور کر رہا ہے. لیکن آپ جانتے ہیں وقت کے فرعون، وقت کے نمرود، وقت کے شداد اور وقت کے جھوٹے خدا کی طرف سے مسلمانوں پر جب شکنجہ کستا جا رہا ہے، حالات
بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں. ہر داڑھی والے کو شک کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے, ہر ٹوپی والے کو ہر امامہ والے کے تعلق سے یہ امپریشن دیا جا رہا ہے اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ اس کا دہشت گردی سے بھی واسطہ یا بلا واسطہ رشتہ ہے اور تعلق ہے. 9/11 کے بعد پورے عالم کے اندر مسلمانوں کے تعلق سے میڈیا نے غلط خبریں دی, شکوک اور شبہات غیروں کے دلوں کے اندر پیدا کیے اور مسلمانوں کے تعلق سے نفرت کی ایک لہر کو اس نے مضبوط کیا, اور کافی حد تک وہ اس میں کامیاب بھی رہے. پورے عالم میں مسلمانوں کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جاتا ہے. یہ ملک جس کے لیے ہمارے اکابرین نے قربانی دی, بلکہ ہمارے اکابرین کی قربانی نہ ہوتی, حضرت شاہ عبد العزیز صاحب رحمت اللہ علیہ کا فتویٰ نہ ہوتا, حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی جدوجہد آزادی کی جدوجہد نہ ہوتی, مالٹا کی جیل میں حضرت شیخ الہند نہ جاتے, حضرت شیخ الاسلام کی تحریک آزادی تقویت نہ پکڑتے, حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کی ریشمی رومال کی تحریک منظر عام پر نہ آتی, انار کے درخت کے نیچے پڑھانے والے محمود اور پڑھنے والے محمود اس تحریک کو زندہ نہ کرتے, خانقاہ کے اندر حضرت اقدس مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ خانقاہی لوگوں کے اندر اس کی اسپرٹ پیدا نہ کرتے, حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ اگر انگریزوں کی بنائی ہوئی مصنوعات کی قباحت اور اس کی برائی اور ان کی بنائی ہوئی چیزوں کے تعلق سے حرمت کا فیصلہ نہ دیتے, میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم آج ہندوستان آزاد نہ ہوا ہوتا. اس کے باوجود, تاریخی حقائق کے باوجود, اس ملک کے اندر آج کیا سلوک کیا جا رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ؟ آج یہ حجاب کی بات کرنے آئے ہیں, عورتوں کے حقوق کی بات کرنے آئے ہیں, مدارس کا بورڈ مدرسہ بورڈ بنا کر علماء کے ضمیر کو اور ان کے نفوس کو خریدنے کی بات کرنے آئے ہیں, بہار جیل کا ذرہ ذرہ, بنگلور سینٹرل جیل کا ذرہ ذرہ چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے اور انہیں بلا رہا ہے, مظلوموں کی آہوں سے اور ان کی چیخ و پکار سے وہ تنگ آ چکا ہے. کتنے نوجوانوں کی زندگی ان سلاخوں کے پیچھے تباہ ہو رہی ہے, برباد ہو رہی ہے, کتنی نوبیاہ کا دلہنیں سہاگ کے لیے تڑپ رہی ہے, اور کتنے بچے اپنے سر پر باپ کے دست شفقت کے لیے بےتاب ہے. آئیے ایک ایک گھر میں بتانے کے لیے تیار ہوں. عورت ہے سہاگ نہیں, بچے ہیں باپ کا دست شفقت نہیں, گھر ہے گھر والا نہیں, ایسے ہزاروں بلکہ لاکھوں گھر اس ملک کے اندر تباہ کیے جا رہے ہیں اور برباد کیے جا رہے ہیں. میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم, جی بھی چاہتا ان حالتوں کے اندر ہم مکتب فکر کی بات کریں, ہم اختلاف کی بات کریں, ہم تکلیف اور عدم تکلیف کی بات کریں, ہم مسلمانوں کو کاٹنے اور کٹنے کی بات کریں, دارالعلوم دیوبند جو فرقہ فاطلہ کی تربیت کے اندر جس نے فوجوں کو تیار کیا, جرنیلوں کو تیار کیا, سپہ سالاروں کو تیار کیا, حالات کی مجبوری کی وجہ سے آپ جانتے ہیں کہ دیوبند کے احاطے کے اندر دارالعلوم کے بغل میں ایک عظیم الشان مخالف دہشت گردی کانفرنس اور اسٹیٹ کے اندر جماعت اسلامی کے نمائندے اور اہل حدیث فرقے کے نمائندے, رضا خانی کے نمائندے, بریلیوں کے نمائندے, کلمے کی نسبت پر دارالعلوم دیوبند خود فکر کر رہا ہے. مکاتب فکر کے اختلاف کو بالا انصاف رکھ کر وقت کے جھوٹے فرعون اور وقت کے جھوٹے خدا کا مقابلہ کرنے کے لیے دارالعلوم دیوبند قبر بستہ ہو چکا ہے. ان عنوانات کے تعلق سے ملک کے گوشوں گوشوں سے
ہمارے سامنے تقاضے آتے ہیں, آپ کو رضا خانیوں کے خلاف کہنا ہے, آپ کو مودودیوں کے خلاف کہنا ہے, غیر مقلدیوں کے خلاف مقلدوں کے تعلق سے بیان دینا ہے, کئی مرتبہ ہم اس کو رد کر دیتے ہیں. لیکن شہر شیموگا کے تعلق سے ہم نے سنا کہ یہاں ایک مٹھی بھر تک کا, یہاں ایک چھوٹا سا فرقہ, ایک چھوٹی سی جماعت یہاں احناف کی نمازوں کے تعلق سے اور اکابرین دیوبند کے مسلک اور مشرق کے تعلق سے, تبلیغی جماعت کے تعلق سے, فضائل اعمال کے تعلق سے لوگوں کے اندر شکوک اور شبہات کو پیدا کر رہا ہے. اور حالت یہ آ چکی ہے کہ ہمارے حنفی حضرات کا اور دیوبندی مکتب فکر کا ایک نوجوانوں کا بہت بڑا طبقہ بدگمان ہو رہا ہے. سارے لوگ چلے جائیں, میرے اللہ کی قسم, حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی شان میں ایک بال کے برابر کوئی فرق آنے والا نہیں ہے. پورے شہر و سیما غیر مقلدوں سے بھر جائے, پورا ہندوستان غیر مقلدوں سے بھر جائے, پورے مدارس پر اہل حدیث کا بورڈ لگ جائے, آپ کی شان کو اللہ نے اتنا بلند کیا, اتنا بلند کیا کہ آپ کی شان میں کوئی فرق آنے والا نہیں ہے. لیکن اللہ نے ہمارے دلوں کے اندر ہمدردی پیدا کی اور آپ کے شہر کے جو علماء ہیں ان کے دلوں کے اندر تڑپ پیدا کی, حضرت کی شان میں کوئی فرق آنے والا نہیں اور دارالعلوم دیوبند کی شان میں کوئی اونچ نیچ ہونے والی نہیں. لیکن بیچارے خامخواہ اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہیں اور سنت سے ہٹ رہے ہیں اور بزرگان دین کے تعلق سے اپنے دلوں کے اندر بدگمانی پیدا کر رہے ہیں. اہل حدیث کا ہونا کوئی بری بات نہیں ہے, ائمہ کو گالی دینا, بزرگان دین کو گالی دینا, اولیاء اللہ سے بدگمانی پیدا کرنا, ائمہ کو مشرک قرار دینا, تقلید کو شرک قرار دینا اور چن چن کر یہود و نصارا کی طرح جیسا انہوں نے کلام پاک سے آیتوں کو چن کر کہ دیکھو اس کے اندر یہ بات دہشت گردی کی بتائی گئی, وقتلوہم حیث تقتلوہم, کہ جہاں ملے ان کو مار ڈالو, یہ دہشت گردی کی تعلیم ہے. نساؤکم حرث لکم فاتو حرثکم انا شیتو, کہ عورتوں سے جہاں سے چاہے کھیتی کرو, اس میں سیکس کی تعلیم ہے, اس میں مردوں کے مقابلے میں عورتوں کے حقوق کو دبایا گیا ہے. یہی کام انگریزوں کا ٹولا ملکہ وکٹوریا کی ناجائز اولاد, آج میں نہیں کہتا کہ اگر کوئی اپنے آپ کو حدیث کا عاشق کہتا ہے, قرآن کا عاشق کہتا ہے, قرآن سے محبت ہے, حدیث سے محبت ہے اور اس پر وہ عمل کرنا چاہتا ہے, وہ ضرور عمل کرے. یہ ہندوستان ایک سیکولر ملک ہے, یہ ہندوستان ایک جمہوری ملک ہے, یہاں بندر کی پوجا کی اجازت ہے, یہاں